رویہ الاول شریف کا مہینہ اس حضور قیامت کا مہینہ ہے، اس حوالے سے نعت پیش کر رہا ہوں، نعت شریف گونڈہ شریف کی طرف سے آئیے. یا خدا تو ہے ابتدا، یا خدا تو ہے ابتدا، تو ہے انتہا، تیری شان جل جلالہ. اے خدا تیری شان جل جلالہ، ہے تیرا مظہر مصطفیٰ، تیری شان جل جلالہ. نور دونوں جہان، تیرا وصف کون و مکان، تو ہے ہر ایک شے کی ہے ابتدا، تیری شان جل جلالہ. ان جٹھیاں جدی تانگ دلاں، بن ملیوں جے دی یاری. ملیوں جے
من هجرون جدياد ستاوي بن صورت خلق پجاري بن زلف جدا قیدی دو جگ بن نینا مست خماری آدم میں اودی حمد کی آنکھاں میری حمد اودے کس کاری میری حمد یو دے کس کار آمد ہے کس آمد ہے کس پیمبر عالی مقام کی آنے لگی صدائیں درود و سلام کی ہر چیز ان کے واسطے تخلیق کی گئی کیا شان ہے رسول علیہ السلام کی مبارک ہو آمد سنا
مارو سنو بے سہارو نہ خوشیاں مناؤ حضور آ گئے ہیں جو غم کے مارو
سلام